मारूफ मुस्लिम स्कॉलर प्रोफेसर डॉक्टर अल्लामा शहबाज अहमद चिश्ती के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना ना भूलिए। सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम, जिनको असदुल्लाहिल गालिब, अल्लाह का गालिब शेर भी कहा जाता है, जो आखिर रसूल हैं, जो ज़ौजुल बतूल हैं, जो शेर खुदा हैं, जो फातिह खैबर हैं, जो बाबे मदीनातुल इल्म हैं, जिनकी शान हर दौर में अहले इल्म बयान करते रहे और उशाक समात करते रहे। सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम, आपके वालिद गिरामी हजरत अबू तालिब हैं, जो मक्का मुकरमा में ख़ानदान बनु हाशम और से ताल्लुक़ और खाना काबा की खिदमत की वजह से उनका बहुत बड़ा मुकाम था मक्का मुकरमा में। हज़रत अली शेर खुदा की वालदा माजदा फ़ातिमा बिनती असद हैं, और ये वो खुशबख्त खातून हैं फ़ातिमा बिनती असद कि जिन ने इस्लाम कबूल किया और इस्लाम कबूल करने के बाद मदीना तैयबा हिजरत की। हुजूर से जिस तरह माँ बेटे से मोहब्बत करती है, इस तरह अली की माँ मुस्तफ़ा से मोहब्बत करती थी। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक ये था कि जो भी हुजूर से मोहब्बत करे, प्यार करे, हुजूर उसका बदला भी अता फरमाते थे। चुनाचे अली की माँ ने मुस्तफ़ा से इस तरह मोहब्बत की, यानी रसूलुल्लाह की हैसियत से उम्मती, जो उम्मती होने का ताल्लुक था, उस हैसियत से भी मोहब्बत की, और अली की माँ की तरह की हैसियत से एक माँ जैसी मोहब्बत भी हुजूर को अता की। यही वजह है कि जब मदीना तैयबा में हजरत अली की माँ हजरत फातिमा बिनत असद का इंतकाल होता है, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कफन के लिए उनको अपनी कमीज अता फरमाते हैं। कायनात में ये किसको शर्फ है कि हुजूर अपनी कमीज अता करें। अली की माँ को कमीज अता करते हैं अपनी। और जब उनको कब्र में उतारा जा रहा था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मौला अली की माँ फातिमा बिनती असद की कब्र में उतरे और सहाबा से इरशाद फरमाते हैं कि मुझे माँ जैसी शफकत और मोहब्बत इस खातून से मिली। प्यार और मोहब्बत की इंतहा कर दी। खास करके हजरत अली शेर खुदा और हजरत खदीजा कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इन दो शफीक हस्तियों के जाने के बाद हुजूर के लिए मोहब्बत का जो मरकज था दुनियावी रिश्तों में, वो अली की माँ फातिमा बिनती असद है। हुजूर ने अपने कमालात और अपने फैजान नबूवत से उनको यह हिस्सा अता फरमाया कि कमीज भी अता की और उनकी कब्र मुबारक में उतर करके उनकी कब्र को अपने वजूद मुकद्दस से मुतबर्रक भी किया। सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम उस अजीम माँ फातिमा बिनती असद के फर्जंद हैं। जब हजरत अली शेर खुदा की विलादत होने वाली थी तो आपकी वालदा माजदा काबतुल्लाह का तवाफ जारी है, लोगों का जमे गफीर है। दर्द ज़ेह जो औरत को बच्चे की पैदाइश के वक्त होता है, वो दर्द ज़ेह होता है। ये तसव्वुर करके कि मैं इस वक्त किधर जाऊं, ये बात मौजूद है तारीखी एतबार से कि आप काबा शरीफ के अंदर तशरीफ ले गई हैं और वहां हजरत अली शेर खुदा की विलादत हुई है। काबा में मौला अली की विलादत हुई है। यह सच कहा गया कि कसे रा मुयस्सर न शवद ई सआदत ब काबा विलादत ब मस्जिद शहादत, के बहुत कम लोग हैं जिनको कायनात में, बल्कि कोई ऐसा है ही नहीं है, कम तो क्या कायनात में कौन है कि जिसकी विलादत का वक्त आया हो तो रब ने काबे का इंतखाब किया हो, जिसकी शहादत का वक्त आया हो तो रब ने मस्जिद का इंतखाब किया। गोया मौला अली की जिंदगी का पहला सांस भी खुदा के घर में,
علی کی زندگی کا آخری سانس بھی خدا کے گھر میں. یہ علی المرتضیٰ ہیں. آپ اندازہ کریں کہ کس طرح ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ کی محبت، مصطفیٰ کی محبت، دین کی محبت، قرآن کی محبت اور دین کو سر بلند کرنے کے جذبے سے عبارت ہوگی کہ جن کی زندگی کا آغاز بھی خانہ خدا میں ہو رہا ہے، جن کی زندگی کا اختتام بھی خانہ خدا میں ہو رہا ہے. سیدنا علی شیر خدا جب پیدا ہوئے تو خاندان میں خوشی کی خبر پھیلی. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے ہیں. اس وقت تک حضرت علی نے آنکھ نہیں کھولی تھی اور حضور تشریف لائے، حضور نے گود میں لیا، حضرت علی نے آنکھ کھولی. بعد میں جب جوان ہوئے تو بارگاہ رسالت میں تھے، اس بات پر تبصرہ ہوا کہ علی جب تک حضور نے فرمایا میں نہیں آیا تھا تو نے آنکھ نہیں کھولی تھی. تو انہوں نے بے ساختہ عرض کی یا رسول اللہ شاید یہ وجہ ہو کہ اس کائنات میں آنکھ کھولوں پہلی نگاہ چہرہ مصطفیٰ پر پڑے. کیسے خوش نصیب ہے مولا علی. پہلا سانس اللہ کے گھر میں اور پہلی نگاہ. بچہ پیدا ہوتا ہے یا وہ ماں کو دیکھتا ہے یا باپ یا دایا یا ڈاکٹر اس کو دیکھتا ہے. علی تیری عظمت پر قربان جاؤں، تجھے اس کائنات میں پہلی نگاہ ہی روح مصطفیٰ پر نصیب ہوئی ہے کہ حضور کے روح انور پر پہلی نگاہ پڑی. اور وہ روح مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ ایسا کوئی دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں ہے نہ دکانیں آئینہ ساز میں ہے. سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے زیر سایہ چلے جاتے ہیں، ان کی تربیت میں رہتے ہیں. حضرت علی شیر خدا کو حضور نے ابو طالب سے لے لیا، ان کی معاشی حالت اچھی نہیں تھی، لے لیا. اور آپ اندازہ کیجئے سیدنا علی شیر خدا اب بچپن ہی میں حضور کے زیر سایہ تربیت پاتے ہیں. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اعلان نبوت فرمایا اللہ کی اذن سے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں. تو بچوں میں سے اس خانوادہ بنو ہاشم میں سب سے پہلے مولا کائنات علی المرتضیٰ مصطفیٰ پر ایمان لاتے ہیں. اور پھر وہ ایمان لانا کیا ایمان لانا تھا کہ ساری زندگی اس دین کے جھنڈے کو سر بلند رکھنے کے لیے سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم ایسی کوشش کرتے رہے ہیں کہ آج بھی دنیا کے سپہ سالار اش کر اٹھتے ہیں. کیا جرت تھی مولا علی کی، کیا ایمان تھا مولا علی کا، کیا ولولہ تھا مولا علی کا، کیا قوت تھی مولا علی کی، کیا مصطفیٰ کی نگاہ کا صدقہ حرارت ایمانی تھی مولا علی کی. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کو جو ہے وہ بہت سے فیوض و برکات عطا کیے. ان میں یہ بات بھی ہے کہ جب یہ پیدا ہوئے تو ان کو جب نہلایا جا رہا تھا تو حضور تشریف فرما تھے. اور یہ بھی عجیب اور خوبصورت اور حسین اتفاق ہے کہ علی کو پہلا غسل مصطفیٰ دے رہے ہیں اور مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری غسل دینے میں حضرت علی المرتضیٰ شامل ہے. اور انہوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جو اکتساب فیض کیا ہے ان میں ان کے بے شمار کمالات میں سے جو بڑا کمال ہے وہ حضرت علی نے حضور کے علم سے جو اکتساب کیا ہے اور نگاہ مصطفیٰ نے وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ کہ مالک رسول نے اپنی نگاہ نبوت سے علی کے سینے کو علم و عرفان کا جس طرح مرکز بنایا ہے اس کی مثال ہمیں بہت کم صحابہ میں ملتی ہے.
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آنا مدینۃ العلم وعلی بابھا، میں علم کا شہر ہوں اور اس کا دروازہ علی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی نے بھی بارگاہ رسالت سے علم لینا ہے تو حضور تو علم کا شہر ہیں، اس شہر پر تک پہنچنے کے لیے دروازے سے گزرنا ہوگا، اور وہ دروازہ مرتضیٰ ہے۔ کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ وہ عالم ہے، اس کے پاس علم ہے، اور مولا علی سے محبت نہ کرے تو وہ جاہل مطلق ہے، کیونکہ علم ملنا ہے قرآن سے، علم ملنا ہے سنت مصطفیٰ سے، علم ملنا ہے بارگاہ رسالت سے، اور مصطفیٰ تک پہنچنے کے لیے جو دروازہ ہے وہ دروازہ مرتضیٰ ہے۔ جو مرتضیٰ تک پہنچا وہ مصطفیٰ تک پہنچا، جو مصطفیٰ تک پہنچا وہی خدا تک پہنچا۔ میں 2-3 آپ کو مثالیں دے رہا ہوں ان کے علم کے تفوق کی۔ ان کے پاس قرآن مجید کی یہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، کہ جو شخص نیکی لے کر آئے گا اس کو اس کی نیکی سے بڑا اجر عطا کیا جائے گا، بہتر بدلہ دیا جائے گا، یعنی نیکی جیسا نہیں، نیکی سے بڑا۔ اور اس کی پھر تفصیل ملتی ہے کہ نیکی کا ارادہ کیا اس امت میں کسی نے تو اس کو ثواب ہے، اور اگر نیکی کر لی تو 1 نیکی نہیں 10 نیکیوں کا ثواب ہے۔ گناہ کا ارادہ کیا اس پر مواخذہ نہیں جب تک گناہ کر نہ لیا، اور اگر گناہ کیا برائی کی تو صرف 1 برائی جو ہے وہ اس کے کھاتے میں ڈالی جائے گی۔ اب سیدنا علی شیر خدا جو باب مدینۃ العلم ہیں، انہوں نے ایک شخص سے کہا، ابو عبداللہ سے کہا کہ تم جانتے ہو اس آیت کا ترجمہ من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، کہ جو شخص 1 نیکی لے کر آئے گا اس کو اس کا بہتر بدلہ اور بہتر ریٹرن اور بہتر صلہ اور بہتر معاوضہ ملے گا۔ اس نے کہا کہ آپ باب مدینۃ العلم ہیں، آپ سے بڑھ کر قرآن مجید کے معانی کو، تفاسیر کو، توضیحات کو، تشریحات کو کون جان سکتا ہے؟ آپ خود ارشاد فرمائیں۔ آپ نے فرمایا ابو عبداللہ من جاء بالحسنہ میں ہماری اہل بیت کی محبت شامل ہے، کہ جو شخص نیکی لے کر آئے گا وہ نیکی جو ہے اس کو اس انداز سے اللہ پاک کی بارگاہ میں لے کر آئے گا کہ اس کے سینے میں اہل بیت مصطفیٰ کی محبت ہوگی۔ تو ابو عبداللہ نے پوچھا کہ اے سیدنا علی شیر خدا، فلاح خیر منہا کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے فرمایا خیر منہا یہ ہے کہ اہل بیت قیامت کے دن اس شخص کا ہاتھ پکڑ کر اس کو مصطفیٰ تک پہنچا دیں گے، اور حضور کے ذریعے پھر اس کو جنت نصیب ہو جائے گی۔ تو آپ نے اس آیت کا ترجمہ یوں کیا، تفسیر یوں کی کہ جس کے سینے میں اہل بیت مصطفیٰ کی محبت ہے وہ علی المرتضیٰ کے ذریعے سے مصطفیٰ تک جائے گا، اور مصطفیٰ کے ذریعے تک سے خدا تک چلا جائے گا۔ پھر حضور نے فرمایا انا دار الحکمت وعلی بابھا، میں دانائی کا گھر ہوں، میں حکمت کا گھر ہوں، میں ہاؤس آف انٹلیکچوئلزم ہوں، اور اس کا دروازہ علی ہے۔ آج جو دنیا میں جو شخص بھی کسی بھی مسلک کا ہو، جب وہ عالم بنتا ہے، ویسے تو بہت سارے جہلا بھی ہیں جو خطبے دیتے ہیں، لیکن جو عالم ہے، سند یافتہ ہو، تو وہ ممکن نہیں ہے کہ علم الصرف اور علم النحو کو پڑھے بغیر وہ قرآن کو سمجھ سکے، وہ حدیث کو سمجھ سکے۔ علم الصرف اور علم النحو پڑھے گا، عربی گرامر پڑھے گا، تب جا کر قرآن مجید کا فہم اس کو نصیب ہوگا اور سنت رسول کا فہم نصیب ہوگا۔ اب یوں سمجھ لیں کہ علم النحو کے بانی بھی حضرت علی شیر خدا ہیں، اور علم الصرف کے بانی بھی حضرت علی شیر خدا ہیں، اور کیونکہ ان دونوں علوم کے بارے میں یہ کہا گیا ہے الصرف ام العلوم والنحو ابوہا، کہ علم الصرف سارے علوم کی ماں ہے اور علم النحو سارے علوم کا باپ ہے۔ تو کوئی عالم علم الصرف اور علم النحو کے بغیر عالم نہیں بن سکتا،
قرآن نہیں سمجھ سکتا، سنت رسول نہیں سمجھ سکتا، تو سمجھ لیں کہ اس علم کے بانی ہی حضرت علی ہے، جس کے سینے میں علی کا بغض ہو، علی سے عداوت ہو، وہ نہ قرآن سمجھ سکتا ہے نہ سنت سمجھ سکتا ہے۔ قرآن کی سمجھ کے لیے بھی وہ علم مرتضی کا محتاج ہے، سنت کی سمجھ کے لیے بھی وہ علم مرتضی کا محتاج ہے۔ علم مرتضی جس کے پاس آئے گا اسی کو علم مصطفیٰ ملے گا، اسی کو علم خدا ملے گا، اسی کو علم خدا ملے گا۔ پھر یہ ہے کہ علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے مفسر قرآن گزرے، انہوں نے قرآن مجید کی آیت کریمہ وفی انفسکم افلا تبصرون، اس کی تفسیر میں یہ واقعہ لکھا ہے۔ کیا خوبصورت واقعہ، حضرت علی شیر خدا کے علمی تفوف کے اوپر، تبخر علمی کے اوپر لکھا ہے کہ کچھ منافقوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم پاک پر اعتراض کیا۔ منافقوں نے، سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کو پتا چلا کہ منافق میرے مصطفیٰ کے علم پاک پر اعتراض کر رہے ہیں۔ آپ جلال میں آ گئے، آپ جلال میں آ گئے، آپ نے فرمایا کہ اعلان کر دیا کہ سارے لوگ جمع ہوں۔ علامہ اسماعیل حقی قرآن کی اس آیت وفی انفسکم افلا تبصرون، وہ تمہاری جانوں میں ہے، تمہیں نظر نہیں آتا، اس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ سیدنا علی شیر خدا نے سب لوگوں کو جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد ارشاد فرمایا کہ سلونی اما شئتم، اے میرے مصطفیٰ کے علم پر اعتراض کرنے والو، اے علم نبوت پر اعتراض کرنے والو، اے علم رسالت پر اعتراض کرنے والو، میں نبی نہیں ہوں، نبی کا غلام علی ہوں، جو سوال کرنا ہے مجھ سے کر لو، میں تمہارے ہر سوال کا جواب دیتا ہوں۔ تم مصطفیٰ کے علم پر اعتراض کرتے ہو، علم نبوت پر اعتراض کرتے ہو، علم رسالت پر اعتراض کرتے ہو، تم مجھ سے سوال کرو، جو سوال کرنا ہے میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ ایک منافق اٹھا، اس نے کہا حل رأیت ربک یا علی، اے علی کیا تو نے اپنے رب کو دیکھا ہے؟ سیدنا علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ تفسیر میں لکھتے ہیں کہ سیدنا علی شیر خدا جلال میں آ گئے، اور آپ نے فرمایا کہ علی اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرتا ہے، اور اس وقت تک دوسرا سجدہ نہیں کرتا جب تک خدا کا دیدار نہیں کر لیتا۔ میں خدا کا دیدار تب کرتا ہوں جب دوسرا سجدہ ہوتا ہے۔ اس پر کچھ لوگ اعتراضات کریں گے، اس اعتراض کا جواب دے دوں کہ جی علی کو سجدے میں کیسے خدا نظر آ گیا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث احسان میں ارشاد فرمایا فَعْبُدْ رَبَّكَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، تو اللہ کی عبادت اس طرح کر گویا تو اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو اگر حالت عبادت میں، حالت سجدہ میں اللہ کا دیدار ممکن نہ ہوتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام احسان کی یہ کیفیت بیان نہ فرماتے۔ فرمایا اگر تجھے یہ کیفیت نہ ملے تو یہ تصور کر کہ میں رب کو نہیں دیکھ رہا، رب تو مجھے دیکھ رہا ہے نا۔ تو اس امت مصطفیٰ میں، حضور کی امت میں احسان کی یہ کیفیت اپنے درجہ کمال پر اگر کسی کو نصیب ہے، درجہ کمال پر، تو وہ مولا علی المرتضیٰ کو نصیب ہے۔ آپ نے اس منافق کو کہا کہ میں خدا کی بارگاہ میں سجدہ کرتا ہوں، اور دوسرا سجدہ ہی تب کرتا ہوں جب خدا کے حسن مطلق کی جھلک دیکھ لیتا ہوں۔ تو سیدنا علی شیر خدا حضور کے علم کا دفاع بھی کرتے ہیں، کیونکہ انہیں جو کچھ ملا ہے بارگاہ رسالت سے ملا ہے، بارگاہ مصطفیٰ سے ملا ہے، بارگاہ نبوت سے ملا ہے۔ پھر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد خلافت ہے۔ آپ کے دور خلافت میں ایک عورت، اس نے برائی کی، گناہ کیا، اور اس قرآن مجید نے کہا کہ شادی شدہ مرد اور عورت اگر برائی کا ارتکاب کریں تو ان کو رجم کی سزا، پنشمنٹ ود سٹونز ٹل ڈیتھ ہے۔ اگر غیر شادی شدہ کریں تو پھر ان کے لیے 100 کوڑے ہیں، یا تو جلدہ قرآن میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے۔ تو وہ عورت پریگننٹ تھی، اس پر جو ہے سزا کا اطلاق ہونے لگا، امپلیمنٹیشن آف پنشمنٹ ہونے لگی۔
سیدنا علی شیر خدا کو پتا چلا، آپ تشریف لائے، آپ نے چیلنج کر دیا اس سزا کو اور اس فیصلے کی امپلیمنٹیشن کو چیلنج کر دیا۔ آپ نے فرمایا امیر المومنین فاروق اعظم سے کہ اے امیر المومنین، اس عورت پر سزا کا اطلاق و انطباق، ایگزیکیوشن جو ہے وہ اس پنشمنٹ کی نہیں ہو سکتی جب تک یہ عورت بچے کو جنم نہ دے دے، اور بچہ پھر دودھ پیے، دودھ پینے کے بعد جب تک بچے کو دودھ چھڑا نہ دے، اس وقت تک سزا کا اطلاق اس عورت پر نہیں ہو سکتا۔ میں نے خود مصطفیٰ کریم سے یہ سن رکھا ہے کہ اگر کوئی عورت برائی کا ارتکاب کرے گی تو جب تک وہ ڈلیوری آف چائلڈ نہ ہو جائے اور بچہ دودھ نہ چھوڑ دے، اس وقت تک جو ہے سزا کا اطلاق نہیں ہوگا۔ تو سنیے امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا حضرت علی کے تبخر علمی پر ان کو سلام عقیدت پیش کرنا۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم نے ارشاد فرمایا لولا علی لہلک عمر، سزا روک دی، فرمایا لوگوں رک جاؤ، جو علی کہہ رہا ہے وہ درست ہے، اور ساتھ تاریخ ساتھ جملہ کہا آج اگر علی نہ ہوتے ہم میں تو عمر اپنے غلط فیصلے کی وجہ سے ہلاک ہو جاتا۔ کئی ہی ایسے مواقع آئے ہیں، کئی ایسے مواقع کہ صحابہ کرام کوئی فیصلہ کرنے لگے ہیں اور سیدنا علی شیر خدا نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا، یا قرآن کا معنی ایسا بیان کیا ہے، یا سنت رسول کی تشریح اس طرح سے کی ہے کہ صحابہ اپنا طے شدہ فیصلہ بدل دیتے، اور کئی مواقع پر حضرت عمر اور دیگر صحابہ کہتے لولا علی، یا حضرت عمر تو کہتے لہلک عمر، اور جو بھی صحابی اس وقت ہوتے اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا، علی نہ ہوتے میں برباد ہو جاتا، کیونکہ وہ باب مدینہ العلم ہے، انہیں علم بارگاہ مصطفیٰ سے ملا ہے، وہ علم نبوت کی امین ہے، وہ علم رسالت کی امین ہے۔ اور سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم نے یہ سلونی کا جو کہا ہے، تو سعید ابن مسیب آپ بڑے عام مجمع عام میں آپ فرمایا کرتے تھے لوگوں پوری جماعت صحابہ میں رسول اللہ کی جماعت صحابہ میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے جس کے پاس علم کا اتنا بڑا دعویٰ موجود ہو کہ مجھ سے جو سوال کرنا ہے وہ سوال کر لو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سیدنا علی شیر خدا سعید ابن مسیب کہتے ہیں کہ پوری جمع، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر کسی نے اپنی طلب اپنے ظرف کے مطابق حضور کی بارگاہ سے فیض پایا، مگر علم نبوت سے جو فیضان مولا کائنات نے پایا ہے وہ اس کائنات میں کوئی اور شخص نہیں پا سکا۔ تو جس شخص کے دل میں سیدنا علی شیر خدا کی محبت نہ ہو، علی شیر خدا کا بغض ہو، عناد ہو، دشمنی ہو، وہ عالم ہونے کا دعویٰ کرے تو وہ کائنات کا سب سے بڑا جہلی نہیں ہے، ابو جہل ہے، وہ جاہلی نہیں ہے، ابو جہل ہے، جو مولا علی سے محبت نہ کرے اور پھر عالم ہونے کا دعویٰ کرے۔ سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم کے بے شمار فضائل و مناقب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے۔ میں چند ایک روایات آپ کی خدمت میں جو ہے وہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضرت جابر روایت کرتے ہیں، اس کو امام طبرانی نے معجم الکبیر کے اندر روایت کیا ہے، امام دالمی نے اس کو مسند الفردوس میں، اور امام حیثمی نے مجمع الزوائد کے اندر، کہ حضرت جابر روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ جعل ذریۃ کل نبی فی صلبہ، فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کی اولاد کو اس کی صلب میں رکھا ہے، ہر نبی کی اولاد کو اس کی صلب میں رکھا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ جَعَلَ ذُرِّيَّتِي فِي صُلْبِ عَلِي بْنِ أَبِي طالب، اور اللہ نے میری اولاد کو، میری ذریت کو، میرے نسب کو، میرے خاندان کو علی کی صلب میں رکھا ہے۔ یعنی ہر شخص کا جو رشتہ ہے، جو نسب ہے، آگے سلسلہ ہے، وہ فرمایا چلتا ہے، فرمایا میرا رشتہ میری بیٹی فاطمہ اور علی سے چلے گا اور یہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فاطمی اولاد ہے، فاطمی اولاد، وہ سید کہلانے کی حقدار ہے، بشرطے کہ وہ واقعتاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ قیامت تک رہے گی،
वगरना बहुत से जोहला भी जो है वो इसमें अपने आप को शामिल कर लेते हैं। और भी एक शख्स मुझे मिला, आपकी कहने लगा जी मैं भी सैयद हूं। मैंने कहा जी मैं अब्बासी सैयद हूं। तो उलमा ने कहा जो सैयदना अली शेर खुदा और फातिमा तो ज़हरा से औलाद है वही सैयद कहलाने की हकदार है। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यहां तक भी इरशाद फरमाया, हजरत उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं, यानी फारूक आजम रजी अल्लाह ताला कहते हैं, काला समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलो, कहते हैं मैंने नबी करीम सलाम का इरशाद मुबारक अपने कानों से सुना। ये अल्फाज नबुव्वत मेरे कानों में महफूज हैं कि हुजूर ने फरमाया कुल्लो साबा बिन व नसा बिन यन काते हो यौमल कियामते इल्ला मा कान मिन सबबी व नसबी। फरमाया कि कियामत के दिन हर नसब कट जाएगा, हर हसब कट जाएगा, सवाए मेरे हस्ब नसब के, कि मेरा हस्ब नसब कियामत के दिन भी कायम रहेगा। तो कियामत के दिन भी खानदान मुस्तफा, नस्ब मुस्तफा, हस्ब मुस्तफा, खून मुस्तफा, कियामत के दिन भी उनकी खूबसूरतियों का आलम क्या ही होगा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मेरा जो नस्ब और ख़ानदान है वो अली और फातिमा से क़यामत तक जारी सारी रहेगा। फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली शेर खुदा के जो फ़ज़ाइल मनाक़िब बयान किए हैं उनमें बहुत सारी जो है रवायात हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनको अपना भाई कहा है। इब्ने उमर रवायत करते हैं कि काला अखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन अस्हाबिही, कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम के दरमियान रिश्ता अखुव्वत कायम किया, रिश्ता अखुव्वत कायम किया। फजा अलीयुन तदमाउ आइनाहु, हजरत अली शेर खुदा आए और उनकी आंखों में आंसू थे, वो रो रहे थे। तो फ़काल या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जा आकर हुजूर की बारगाह में अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखैता बैना अस्हाबिका वलम तुआखे बैनी व बैना अहदुन, या रसूलुल्लाह आपने सहाबा के दरमियान रिश्ता अखुव्वत कायम किया है, यानी मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान फलां फलां का भाई है। ये एक अलग मौजू है, मैं किसी मौका पर अर्ज करूंगा कि दुनिया में जो हिजरतें होती हैं, उसमें जो खानदान नई जगह सेटलमेंट होती है, तो दुनिया की तारीख में नई जगह पर खानदानों की एडजस्टमेंट और आबादकारी का इतना बड़ा मंसूबा जो मुस्तफ़ा ने कायम किया, दुनिया की तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती। तो जब हुजूर ने एक अंसारी को मुहाजिर का भाई बना दिया और उनके दरमियान रिश्ता अखुव्वत कायम किया, तो अली मुर्तज़ा बारगाह रिसालत में आते हैं, या रसूलल्लाह आपने सबको भाई भाई बना दिया है, मुझे किसी का भाई नहीं बनाया। तो नबी करीम फ़क़ाल लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंता अही फिद दुनिया वल आखिरा, फरमाया अली तू क्यों परेशान होता है, तू दुनिया में भी मेरा भाई है, कियामत के दिन भी तू मोहम्मद का भाई होगा, तू मेरा भाई होगा। किसी का रिश्ता अखुव्वत किसी के साथ, किसी का रिश्ता अखुव्वत किसी के साथ, अली तेरा रिश्ता अखुव्वत दुनिया में भी मोहम्मद के साथ है, कियामत के दिन मजमे हशर में भी तेरा रिश्ता अखुव्वत मोहम्मद के साथ होगा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो इससे बड़ा एजाज हजरत अली शेर खुदा का और कोई हो सकता है कि हुजूर ये इरशाद फरमाया अंता अखी फिद दुनिया वल आखिरा। इस रवायत को इमाम तिरमिज़ी ने और इमाम हाकिम ने बयान किया है। और उसके बाद फिर हजरत अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं, काला काना इंदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तायरुन, अनस बिन मालिक कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास परिंदे का गोश्त था। और इस हदीस को भी इमाम तिरमिज़ी और इमाम तिबरानी ने रवायत किया है कि परिंदे का गोश्त था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो गोश्त तनावुल फरमाना चाहते थे, तो हुजूर ने दुआ मांगी अल्लाहुम्मा इतनी बि अहब्बि खल्क़िका इलैका याकुलु माई हाज़त तैरा, या अल्लाह परिंदे का गोश्त हुजूर तनावुल फरमाया अल्लाह अपनी मखलूक में से किसी पसंदीदा शख्स को भेज, वो मेरे साथ आकर मिल करके परिंदे का ये गोश्त खाए। फजा अलीजुन, तो साहबा कहते हैं, अनस बिन मालिक रावी है, थोड़ी देर गुजरी तो हजरत अली शेर खुदा आए। हुजूर की दुआ देखिए, या अल्लाह अपनी मखलूक में से कोई अपना महबूब बंदा भेज, अपना पसंदीदा बंदा भेज, ऐसा भेज जिस पर तू राजी है,
और जो तेरा मकबूल बंदा है, महबूब बंदा है, उसको मेरी बारगाह में भेज। हुजूर दुआ मांग रहे हैं और वो मेरे साथ मिलकर ये परिंदे का गोश्त खाए। तो साहबी कहते हैं फजा अलीयुन, पर हजरत अली शेर खुदा आए, फअकल माहू, और उन्होंने हुजूर के साथ मिलकर वो परिंदे का गोश्त खाया। तो जिनकी महबूबियत की दुआएं लबे मुस्तफा करते रहे, उनकी महबूबियत व अजमत का आलम क्या होगा। सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजल करीम से हुजूर ने फरमाया, अली कोई मोमन ऐसा नहीं है जो तुझसे मोहब्बत ना करे, और कोई मुनाफिक ऐसा नहीं है जो तुझसे बुग़्ज़ ना रखे। यानी अली से मोहब्बत सिर्फ ईमान वाला कर सकता है और अली से बुग़्ज़ मुनाफिक कर सकता है। तो जिसका हजरत अली का जिक्र सुन के, अली का जिक्र सुनकर, अली की शख्सियत, अली का नाम सुनकर, अली के फजाइल सुनकर, अली के कमालात सुनकर, अली के मनाकिब सुनकर जिसका चेहरा चमक उठे और जो खुश हो जाए, समझ लो उसके सीने में ईमान है। और अली अल मुर्तजा का नाम सुनकर, अली अल मुर्तजा का जिक्र सुनकर, अली अल मुर्तजा के फजाइल सुनकर, अली अल मुर्तजा की अजमतें सुनकर जिसके दिल में बुग़्ज़ आए, दुश्मनी आए, इनाद आए, वो पक्का ठक्का मुनाफिक है, क्योंकि मुनाफिक अली से बुग़्ज़ रखता है और मोमिन अली से प्यार करता है। हजरत इब्ने अब्बास, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रवायत करते हैं, काला नाज़र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं, हजरत अली अल मुर्तज़ा से मरवी है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं कि हजरत अली अल मुर्तज़ा ने मुझे ये बात बताई कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरी तरफ देखा, फ़क़ाल या अलीयो अंता सय्यदुन फिद दुनिया व सय्यदुन फिल आखिरा। फरमाया अली तू दुनिया में भी सरदार है, तू क़यामत के दिन भी सरदार होगा। अल्लाह अकबर। जिसको सरदारी मुस्तफ़ा ने अता की, जिसको सरदारी और लीडरशिप मुस्तफ़ा ने अता की, कौन है जो उनको सरदारी से जो है वो हटाए। वो उनकी वलायत हजरत अली शेर खुदा की। फरमाया अंता सय्यदुन फिद दुनिया व सय्यदुन फिल आखिरा। अली तू दुनिया में भी सरदार है, तू क़यामत के दिन भी सरदार होगा। हबीबों का हबीबी व हबीबी हबीबुल्लाह। इमाम हाकिम ने इसको रवायत करने के बाद कहा वह काला सही हुन, इस हदीस की सेहत के ऊपर उन्होंने कहा यह हदीस सही है। हजूर ने फरमाया अली तेरा हबीब मेरा हबीब है, वह हबीबी हबीबुल्लाह, और जो मेरा हबीब है वो मेरे रब का हबीब है। वह अदुव्वो का अदुव्वी। फरमाया अली जो तेरा दुश्मन है वो मुर्तजा का दुश्मन नहीं, मुस्तफा का दुश्मन है। अदुव्वो का अदुव्वी, जो तेरा दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है। वह अदुव्वी अदुव्वल्लाह, जो मेरा दुश्मन है वो खुदा का दुश्मन है। तो देखें ना, जो मुर्तजा का मुहिब है वो मुस्तफा का मुहिब है, जो मुस्तफा का मुहिब है वो मेरे रब का, मेरे खुदा का महबूब है। और जो अली का दुश्मन है, अली का से इनात रखने वाला है, वो मुस्तफा से दुश्मनी करने वाला है। और जो मुस्तफा से दुश्मनी करने वाला है वो खुदा से दुश्मनी करने वाला है। ये मेरा कहना नहीं, किसी आलिम और मुफ्ती का कहना नहीं, ये कौले मुस्तफा है, ये फरमान मुस्तफा है। फरमाया वल वैलो लिमन अबग़ता का बादी। फरमाया उसके लिए बर्बादी है, उसके लिए हलाकत है कि जो मेरे बाद तुझसे बुग़्ज़ रखे, मेरे बाद तुझसे दुश्मनी करे और तेरे साथ जो है दुश्मनी करे, उसके लिए बर्बादी है। हजूर ने यहां तक फरमाया कि अली तेरी मोहब्बत और नफरत एक दिल में जमा नहीं हो सकती। यानी जिस दिल में तेरी मोहब्बत होगी वहां नफरत नहीं आएगी, और जहां नफरत होगी वहां मोहब्बत नहीं आएगी। तो मोमिन तुझसे मोहब्बत करेगा और मुनाफिक तुझसे बुग़्ज़ रखेगा। फिर सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजल करीम की जो रवायत है कि मौला अली, हुजूर ने उनको फरमाया, हम उनको मौला अली कहते हैं। और याद रख लें कोई ठेकेदार नहीं है हजरत अली की मोहब्बत का, कोई ठेकेदार नहीं है अहले बैत की मोहब्बत का कि वो ये कहे कि सिर्फ मैं ही अहले बैत अतहार का से मोहब्बत करता हूं। सुन्नी हर किसी से बढ़कर मौला अली से प्यार करता है। सुन्नी हर किसी से बढ़कर सैयदा फातिमा की
قدموں کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سرما سمجھتا ہے۔ سنی ہر کسی سے بڑھ کر امام حسن مجتبیٰ سے محبت کرتا ہے۔ سنی ہر کسی سے بڑھ کر مولا امام حسین سے محبت کرتا ہے، حضور کے خاندان سے محبت کرتا ہے۔ جب معیار یہ ہے محبت کا کہ جس کی نسبت حضور سے ہے، غلامی حضور سے ہے، اسی سے پیار کرنا ہے، تو پھر جھگڑے کس بات کے؟ حضرت علی سے بھی محبت ہے اس وجہ سے حضور کی نسبت سے، صدیق اکبر سے محبت ہے حضور کی نسبت سے، فاروق اعظم سے محبت ہے حضور کی نسبت سے، عثمان غنی سے محبت ہے حضور کی نسبت سے۔ ہمارا تو نعرہ ہے نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے، تو جس کی غلامی حضور کے ساتھ ہے وہ ہمارے سروں کا تاج ہے۔ تو برا بن عازب روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ برا بن عازب بہت بڑے صحابی کہتے ہیں کنہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، ہم حضور کے ساتھ تھے ایک سفر میں۔ اور اس کا پس منظر بھی سن لے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا علی شیر خدا کو یمن بھیجا، اور کچھ لوگوں کو ان سے جو ہے وہ اختلاف ہوا۔ جب اختلاف ہوا تو پھر جب اختلاف ہوتا ہے تو پراپیگنڈے بھی لوگ کرتے ہیں۔ تو جب حضرت علی شیر خدا کے خلاف پراپیگنڈا شروع کر دیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حجۃ الوداع کے لیے 10 ہجری کو تشریف لائے، تو یہ لوگ یمن سے جو آئے ہوئے تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں یہ باتیں کہنا شروع کر دی کہ جو ہے وہ حضرت علی شیر خدا کی خلاف یہ چیز ہے، یہ ہے، یہ ہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سنتے رہے۔ تو جب وہاں سے واپسی پر غدیر خم پر جو ہے پڑاؤ کیا تو وہاں درختوں کے نیچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نشست لگائی گئی۔ اس مقام کی عکاسی اور منظر کشی برا بن عازب بیان کرتے، اور بھی متعدد صحابہ سے یہ حدیث ان نے روایت کی ہے، متعدد صحابہ اس کے راوی ہیں۔ برا بن عازب کی روایت میں یہاں پڑھ رہا ہوں جس کو ابن عساکر نے بیان کیا ہے اور دیگر ائمہ نے۔ کالا کنہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، کہتے ہیں کہ ایک سفر میں ہم حضور کے ساتھ تھے، فنزلنا بغدیر خم، تو ہم غدیر خم کے مقام پر ٹھہرے، فنودیا فینا الصلاۃ جامعۃ، ہمارے درمیان اعلان ہوا کہ نماز کھڑی ہو گئی ہے۔ وقوسی علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحت شجرتین، 2 درختوں کے نیچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے وہ نشست بنائی گئی، صفائی کی گئی، اور صفائی کر کے حضور کے لیے جگہ بنائی گئی۔ فصلی الظہر، حضور نے ظہر کی نماز پڑھی۔ اس کے بعد پھر مجمع کو حضور نے خطاب کیا، اور خطاب کرنے کے بعد چونکہ باتیں لوگوں کی سن رہے تھے جو حضرت علی شیر خدا کے خلاف کر رہے تھے، تو وہ اخذ بید علی، رسول اللہ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا۔ اللہ اکبر، وہ کیسا منظر ہوگا، دست مصطفیٰ میں دست مرتضیٰ ہوگا، حضرت علی کا ہاتھ مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہوگا، اس ہاتھ میں جس ہاتھ کو رب کہتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما، میرے محبوب جو کنکریاں تو نے پھینکی ہیں وہ تو نے نہیں، وہ تو میں نے پھینکی ہیں۔ وہ ہاتھ جب بیعت لیتا ہے بیعت رضوان تو رب کہتا ہے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم، میرے محبوب جنہوں نے تیرے ہاتھ پر بیعت کی ہے انہوں نے تیرے ہاتھ پہ نہیں میرے ہاتھ پر بیعت کی ہے، ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں پر خدا کا ہاتھ ہے۔ جس دست کو، جس ہاتھ کو رب اپنا ہاتھ کہے، اس ہاتھ میں مولا علی کا ہاتھ آیا، علی المرتضیٰ کا ہاتھ آیا۔ اور حضور نے صحابہ سے پوچھا، فقال الستم تعلمون انی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کیا تم جانتے نہیں ہو کہ میں مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ ان کے قریب ہوں؟ یہ قرآن مجید میں ہے، قرآن پاک میں اللہ پاک نے کہا، ارشاد فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ ان کے قریب ہے۔ اللہ اکبر، مومن کی جان اتنی اس کے قریب نہیں ہے جتنا میرا مصطفیٰ اس کے قریب ہے۔ حضور یعنی جان سے بڑھ کر بھی کوئی چیز ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ جی جان سے بڑھ کر بھی کوئی چیز ہے، تو اللہ نے کہا اے رسول کا کلمہ پڑھنے والو، میرا رسول جان سے، اللہ، میرا رسول جان سے بڑھ کے تمہارے قریب ہے۔
तुम्हारी जान इतनी करीब नहीं जितना मेरा मोहम्मद तुम्हारे करीब है। सुभान अल्लाह। इसी वजह से हुजूर ने एक मौका पर इरशाद फरमाया था कि अगर कोई मेरा गुलाम फौत हो जाए और वो कर्जा छोड़ जाए, तो इरशाद फरमाया अगर कोई गुलाम फौत हो जाए और कर्जा छोड़ जाए तो इरशाद फरमाया कि उसका कर्जा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा करूंगा। यानी अगर वो पीछे वारस हैं, अगर विरासत का माल छोड़ जाए तो वारसों में तकसीम किया जाए, लेकिन अगर वो कर्जा छोड़ जाए तो मैं मोहम्मद अदा करूंगा। ये है नबी का जान से भी ज्यादा करीब होने का एक माना, मुतअद्दिद मानी। तो हुजूर ने सहाबा से इकरार करवाया, क्या मैं तुम्हारी जानों से भी ज्यादा तुम्हारे करीब नहीं हूं? कालू बला या रसूल अल्लाह। अर्ज की या रसूल अल्लाह क्यों नहीं? काला अलस्तुम तअलमून अन्नी औला बिकुल्लि मुमिनिन मिन नफ्सिही। फिर हुजूर ने दूसरी मर्तबा पूछा, क्या तुम जानते नहीं हो कि मैं हर मोमिन की जान से भी ज्यादा उसके करीब हूं? कालू बला। कहते हैं या रसूल अल्लाह क्यों नहीं? काला फअखज़ बियदि अली। फिर हुजूर ने हजरत अली का हाथ इस तरह पकड़ा हुआ था, लहराया। फकाला मन कुंत मौला हो फअलीयुल मौला। तो सुनो, जिसका मैं मौला हूं उसका अली मौला है। और फिर दुआ के लिए हाथ उठाए, अल्लाहुम्मा वाले मन वाला हो वो आदे मन आदा हो। अल्लाह जो अली को मौला बनाए, जो अली से मोहब्बत करे, जो अली से दोस्ती करे, अल्लाह तू भी उससे मोहब्बत कर, तुमसे भी उससे प्यार कर। वह आदे मन आदा हो, और जो अली से दुश्मनी करे, अली से बुग़्ज़ रखे, अली से निफाक करे, ए अल्लाह तू भी उसका दुश्मन बन जा। काला बरा बिन आज़िब कहते हैं, रावी हदीस कहते हैं कि फकाला फलाकिया उमर बाद ज़ालिका। हजूर ये इरशाद फरमा चुके तो हजरत अली शेर खुदा वो हजरत अली को मिले सबसे पहले। इस ऐलान के बाद यानी जो प्रोपेगंडे की गर्द थी वो छट गई। हुजूर के इरशाद के बाद हजरत उमर मिले। फकाल लहू हनीयन यब्ना अली इब्न अबी तालिब। हजरत उमर ने कहा, अली इब्न अबी तालिब मुबारक हो तुझे। असबता व अमसैता मौला कुल्ले मोमिनिन व मोमिनतिन। कहा तू सुबह के वक्त भी और शाम के वक्त भी हर मोमिन मर्द का भी मौला है, हर औरत का भी मौला है। हजरत अली शेर खुदा सबसे पहले उनकी मौलाइयत को, उनकी वलायत का ऐलान करने वाले जमात सहाबा में हजरत फारूक आजम हैं उम्मत मुस्तफा में। कहा आप सुबह शाम हर मोमिन मर्द के मौला हैं, हर मोमिन औरत के मौला हैं। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला से कह रहे हैं। और दूसरी रिवायत में फकाला उमर इब्न खत्ताब, हजरत उमर इब्न खत्ताब ने कहा, बख बख लका या यब्न अबी तालिबिन, अबू तालिब के बेटे मुबारक हो, मुबारक हो। असबता मौलाया व मौला कुल्ले मुस्लिमिन। तू हर मोमिन का मौला है। ए अली आज के बाद तू उमर का भी मौला है, तू उमर का भी मौला है और हर मोमिन मर्द और औरत का मौला है। फ़अंज़लल्लाहु ताला अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम। और कहते हैं कि अल्लाह ताला ने उस रोज ये आयत करीमा नाज़िल की, आज तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया गया है, तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया गया। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको ये जो मौला कहा है, तो इसमें कुछ लोगों को बड़ी घबराहट है कि जी मौला अली किधर हो गए हैं मौला। तो उनको मौला मुस्तफ़ा ने कहा है, उनको मौला सैयदना फारूक आजम ने इरशाद फरमाया है। और ये मौला का माना जो कुछ लोग लेते हैं कि इससे मुराद उनकी खिलाफत बिला फसल है, ये माना नहीं है। मौला के कई माने हैं। मौला का माना तमलीक भी है, मालिक। मौला का माना अकरब भी है, करीबी। मौला का माना मददगार भी है। मौला का माना नुसरत करने वाला भी है। मौला का माना दोस्त भी है। अल्लाह वलीयुल मोमिनीन, अल्लाह मोमिनों का वली है। कई माने हैं। तो उलमा ने असूल ये बयान किया है, असूल जब एक लफ्ज के मुतअद्दिद मानी हूं तो किसी एक ही माने के ऊपर डट जाना ये इल्म और हिकमत के खिलाफ है, दीन के खिलाफ है। तो हजरत अली बिलाशुबा मौला है, लेकिन इस मौला से मुराद खिलाफत बिला फसल नहीं है। खिलाफत वही है
जिसके सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है खलीफतुल रसूल हैं, फारूक आज़म हैं, उस्मान गनी हैं और मौला कायनात सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम हैं। तो मौला का माना मददगार है, मौला का माना दोस्त है, मौला का माना अकरब करीबी है, मौला का माना सरदार है, मौला का माना रहनुमा है। मुतअद्दिद माने हैं मौला के। सैयदना अली शेर इमाम तिरमिज़ी ने, इमाम हाकिम ने और तिबरानी ने रिवायत की, जिसके रावी खुद हजरत अली शेर खुदा हैं। काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहिमल्लाहु अबा बकरिन ज़व्वजनी इब्नतहु व हमलनी इला दारिल हिजरते व आतका बिलालन मिन मालिही। यही हजरत अली शेर खुदा कहते हैं। यानी एक तरफ हजरत अली से मोहब्बत हर मोमिन मर्द और औरत के सीने में है, लेकिन इस मोहब्बत का कतअन ये मकसद नहीं कि अली से मोहब्बत अबू बकर से माज़अल्लाह बुग़्ज़ हो, अली से मोहब्बत उमर से बुग़्ज़ हो, अली से मोहब्बत उस्मान से बुग़्ज़ हो। नहीं, जो अली से मोहब्बत करे और अबू बकर और उमर से बुग़्ज़ रखे, वो अली का दोस्त और गुलाम नहीं, वो अली का दुश्मन है। अली का मुहिब वही है जो मौला अली से भी मोहब्बत करता है, अबू बकर और उमर से भी मोहब्बत करता है। जो अली से मोहब्बत करे और अबू बकर और उमर से मोहब्बत न करे, तो वो मुझे बताए 2.5 साल सिद्दीक़ अकबर के पीछे हजरत अली ने जो नमाजें पढ़ी हैं, उन नमाजों का क्या बनेगा? 10 साल मौला अली ने फारूक आज़म के पीछे नमाजें पढ़ी हैं। तो इमाम जालिम हो सकता है और अली जैसा इंसान उनको बना सकता है? तो मौला अली से मोहब्बत, उनकी अजमत, शान, कमालात बेशुमार हैं। ये अली उल मुर्तज़ा रवायत कर रहे हैं, जिसको इमाम तिरमिज़ी ने नकल किया है, इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में किया है, इमाम तबरानी ने इसको किया है किताबुल मनाक़िब के अंदर, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अबू बकर पर रहम करे, उसने अपनी बेटी को मेरे निकाह में दिया है, आयशा सिद्दीक़ा को मेरे निकाह में दिया है। वह हमलनी इला दारिल हिजरते, और वो हिजरत की रात मुझे साथ लेकर आए। यानी देखे ना, हम ये एक जहां 2 पहलू हैं। एक पहलू है कि हुजूर ने हिजरत की रात हजरत अली को फरमाया, अली तो मेरे बिस्तर पर लेट जा, मेरे बिस्तर पर लेट जा, क्योंकि काफिरों का मंसूबा था कि आज रात माज़अल्लाह मोहम्मद को कत्ल कर देना है। अस्तगफिरुल्लाह। वो शमा क्या मुझे जिसे रोशन खुदा करे। आसमान से वादा था, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, मुस्तफा तेरा मुहाफिज रब है। अली को जो लटाया तो किस वजह से लटाया? हुजूर के पास अमानतें थी। कहा, कल अहले मक्का की अमानतें लौटा कर मेरे बाद जब भी मौका मिले तुम भी आ जाना हिजरत करके मदीना तैयबा। अब यहां एक पूरा सेपरेट टॉपिक है। एक तरफ मक्का के लोग जान के दुश्मन हैं, और मोहम्मद की अमानत देखो, मोहम्मद की सदाकत देखो, मुस्तफा की दियानत देखो, मुस्तफा का सिद्क व अदल देखो, कि जो जान के दुश्मन हैं उनकी अमानतें वापस करने की फिक्र है। और अली और मुर्तज़ा को अपने बिस्तर पर लिटाया, फरमाया कि मेरी अमानतें मेरे पास जो लोगों की हैं वो अमानतें अदा करके तुम आ जाना। उस रात रसूलुल्लाह के बिस्तर पर लेटना मौत की आगोश में लेटने के मुतरादिफ था, क्योंकि वो कत्ल करने आए थे। लेकिन जब हुजूर ने ये फरमाया ना, अली ये फरमाया कि अमानतें लुटा कर आ जाना, तो हजरत अली कहते हैं कि मुझे यकीन हो गया, हुजूर ने फरमाया आ जाना तो मुझे कुछ नहीं होना। अल्लाह अकबर। क्योंकि अगर मैं शहीद हो जाऊं तो अमानतें कहां जाएंगी? शहीद हो जाऊं तो मदीना कौन जाएगा? अमानतें लुटाकर मदीने आ जाना तो जिंदगी की गारंटी ज़बान मुस्तफ़ा दे रही थी। बेफिक्र सो गए हुजूर के बिस्तर पर, और मुशरिकीन मक्का, दुश्मनान मुस्तफ़ा, वो आए और देखा ये हम मोहम्मद तो नहीं है, अली है अबू तालिब के बेटे। अच्छा, कुछ लोग इस वाक़े से अजमत व शान अली बयान करते हैं और कहते हैं जी बिस्तर पर कौन लेटा और चला कौन गया। नादानों, तुम मुकाबला ना करो उनकी शानों के दरमियान। अली बिस्तर पर लेट गए, हुजूर के बिस्तर पर लेट गए, और अबू बकर सिद्दीक वो सफर में कभी हुजूर के आगे है कभी पीछे है, कि दुश्मन आगे से हमला करे तो मेरे ऊपर हमला करे, मुस्तफा पर ना करे, पीछे से हमला करे तो मेरे ऊपर करे, मुस्तफा पर ना करे। वो तो गार सौर के अंदर हुजूर का मुबारक सर अपनी गोद में रखकर जो है वो
وہ وہاں بیٹھے ہیں اور سارے سوراخوں کو بند کر دیا ہے، اور وہاں ایک سوراخ باقی ہے، وہاں اپنی ایڑی رکھ لی ہے، اور ایڑی رکھی ہے، وہاں سانپ نے ڈنگ مارا ہے، درد ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں میں آنسو آئے ہیں۔ عارف کڑی نے کہا تھا کہ وہ سانپ بھی کہتا تھا آسے آسے عمر گزاری تے جلے خار ہزاراں، مالی باغ نہیں ویکھن دیندا جدوں آئیاں وچ بہاراں۔ ایک طرف علی المرتضیٰ بستر مصطفیٰ پر لیٹے ہیں، اور دوسری طرف اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، اور دوسری طرف صدیق اکبر اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر کبھی حضور کے آگے جاتے ہیں، کبھی پیچھے آتے ہیں۔ اور غار ثور میں بھی سانپ سے ایڑی جو ہے، ایڑی کو پر سانپ نے ڈنگ مارا، لیکن حضور کے آرام میں خلل نہیں آنے دیا۔ تو دونوں نے اپنی جانیں حضور کی ذات پر قربان کرنے کا عہد کر رکھا تھا۔ نہ شان علی کی آڑ میں مقام صدیق کم کرو، نہ مقام صدیق کی آڑ میں شان علی بیان کرو۔ علی علی ہے، ابو بکر ہے، دونوں کو شان مصطفیٰ نے عطا کی ہیں، دونوں نے کو عظمتیں خدا نے عطا کی ہیں۔ تو حضرت علی خود کہتے ہیں کہ حضور نے فرمایا اللہ ابو بکر پر رحم کرے، انہوں نے اپنی بیٹی کو میرے نکاح میں دیا، انہوں نے دارالحجرہ میں مجھے لے کر گئے، انہوں نے بلال کو اپنے باری مال دے کر کے آزاد کروایا۔ رحم اللہ عمرہ، اللہ عمر پر رحم کرے، یقول الحق کا و ان کانا مرن، فرمایا عمر ہمیشہ سچ بات کرتا ہے، عمر سچی بات کرتا ہے، کھرا آدمی ہے۔ تارکہ الحق و مالہ صدیق، سچ بولنے کی وجہ سے اس کے دوست کم ہیں یا اس کے دوست نہیں ہیں کہ سچی بات کرتا ہے، سچ بولتا ہے عمر۔ رحم اللہ عثمانہ، اللہ عثمان پر رحم کرے، تستحیہ الملائکۃ، اس سے آسمان کے ملائکہ بھی حیا کرتے ہیں۔ رحم اللہ علی، اللہ علی پر رحم کرے، اللہم ادرک الحق معہ حیث دارا، اے اللہ علی پر رحم کر، یہ جہاں بھی رہے حق علی کے ساتھ رہے۔ تو حق ہمیشہ علی کے ساتھ تھا۔ علی نے جب صدیق اکبر کی خلافت کو تسلیم کیا تو حق علی کے ساتھ تھا، تبھی تو انہوں صدیق کی خلافت کو تسلیم کیا۔ جب وہ فاروق اعظم کی بیعت کی، فاروق اعظم کی، تو حق علی کے ساتھ تھا، اسی وجہ سے تو ان کی امامت میں نمازیں پڑھتے ہیں۔ حق ہمیشہ علی کے ساتھ رہا، علی کے ساتھ ہے، اور قیامت تک حق علی کے ساتھ رہے گا، کیونکہ علی مصطفیٰ کے ہیں، علی ابو بکر کے مددگار ہیں، علی عمر کے مددگار ہیں، علی عثمان کے مددگار ہیں، علی مصطفیٰ کے صحابہ اور مصطفیٰ کے دین کے مددگار ہیں۔ علی وہ ہیں جن کے سینے میں اللہ کے دین کی ابلاغ کا جو جذبہ ہے وہ کسی اور سینے میں نہیں ہو سکتا۔ پھر سیدنا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا علی شیر خدا کی جو شانیں بیان کی ہیں، ان میں جو ہے ایک روایت جو ہے خیبر کی، خیبر کا قلعہ جو ہے اس کے بارے میں یہ بات تھی کہ وہ فتح نہیں ہو رہا تھا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کل میں یہ علم جھنڈا اس شخص کو دوں گا کہ اس کے ہاتھ سے اللہ خیبر کا قلعہ فتح کروا دے گا، اس کو دوں گا جس کے ہاتھ سے اللہ خیبر کا قلعہ فتح کروا دے گا۔ دوسرے دن جب حضور نے اعلان فرمانا تھا تو سیدنا فاروق اعظم کہتے ہیں کہ میرے دل میں کبھی لیڈر بننے کی، قائد بننے کی یہ طلب پیدا نہیں ہوئی۔ اللہ اکبر، فرماتے ہیں بس ہمیشہ میں اللہ کے دین کے لیے اور مصطفیٰ کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ جہاں جو ڈیوٹی لگی وہ کرتا رہا، کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ میں مسلمانوں کو لیڈ کروں، کسی لشکر کو کہ لیڈ کروں، یہ طلب نہیں ہوئی۔ لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ حضور نے فرمایا کہ کل لأوتین الرایۃ رجلا یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ، کل میں یہ جھنڈا اس شخص کو دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور رسول سے محبت کرتا ہے، اور صرف وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں کرتا، یعنی یہ سن تو مل گئی کہ وہ شخص جو ہے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، فرمایا اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں، یعنی وہ خدا اور رسول کا محب بھی ہے، وہ شخص جس کو میں جھنڈا دوں گا، اور خدا اس کے رسول کا محبوب بھی ہے۔ فاروق اعظم کہتے ہیں کہ یہ اعلان
जमात सहाबा ने सुन लिया और बात थी कि कल मैं झंडा दूंगा, तो सारी रात तबसरे होते रहे कि हमारी जमात में कौन खुश नसीब है कि जिसकी महबूबियत खुदा और महबूबियत मुस्तफ़ा का ऐलान ज़बान मुस्तफ़ा कर चुकी है, कि हुजूर फरमा चुके हैं कि कल मैं झंडा उसको दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। ये तो हर कोई करता था, मगर हुजूर ने गारंटी दे दी है और साथ ये कहा अल्लाह भी उससे मोहब्बत करता है और रसूल भी मोहब्बत करता है। तो फारूक आज़म कहते हैं कि दूसरे दिन जब सहाबा जमा हुए तो कहते हैं कि मेरे दिल में पहले कभी तलब नहीं आई, उस दिन मैं मजमे में थोड़ी सी एड़ियां ऊंची करके अपना सर ऊंचा किया कि हुजूर की निगाह मुझ पर पड़े और हुजूर मुझे बुलाएं कि उमर आ गया और मैं तुम्हें ये झंडा देता हूं। यकीनन ये तो फारूक आज़म ने अपनी फीलिंग्स बयान कर दी, लेकिन दीगर सहाबा के दिलों में भी ये होगा कि आज ये कुरा किसके नाम निकलना है, किसकी मोहब्बत खुदा भी कबूल है, मोहब्बत मुस्तफ़ा भी कबूल है। कहते हैं दूसरा दिन आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अली किधर हैं? अल्लाह अकबर, अली किधर? वो मजमे में थे ही नहीं, उनको अशोबे चश्म था, आंखें दुखती थी। फरमाया कि जो है वो अली को बुलाओ। देखिए खुदा के करम, मुस्तफ़ा के करम मजमे में है नहीं, लेकिन वो क्या सुल्तानुल आरिफीन ने कहा था, कई जागन ते कई जाग न जानन, कई जागदे भी गे सुते हु, तियां नू रब सुतिया मिलिया, कई जागदे भी गे मुठे हु। कई दफा ऐसा होता है कि इंसान जो है वो अल्लाह उसके ऊपर कर्म इस तरह करता है कि वो सोच भी नहीं सकता। सैयदना अली शेर खुदा करमल्लाहु वजल करीम कहते हैं कि वो जो है वो मौजूद नहीं थे। हुजूर ने फरमाया अली को बुलाओ, उदउ ली अलियन, मेरे लिए अली को बुलाओ। फओतिया बिही, हजरत अली को बुलाया गया तो अरमदा तो फबसा का फी आइनैहि वदफा राया इलैहि फफतहल्लाहु अलैहि